السلام علیکم دوستوں، رائے آٹوموبائل سے ہم معطل مخاطبوں سوزوکی ویگنار آئی ہے جس کے اندر سسپینشن سے چلتے ہوئے کافی بیڈ ساؤنڈ محسوس ہو رہا تھا۔ کسٹمر کو فالٹ ڈائگنوز کرنے پر پتہ چلا ہے کہ اس کے ٹرانس ایکسل کی ساؤنڈ ہے، جسے اوپن کرنے کے لیے سب سے پہلے آپ کو گیئر آئل نکالنا ہوگا۔ گیئر آئل نکالنے کے لیے اس کا گیئر آئل کا ڈرین پلگ کھولیں گے اور کسی صاف باٹل میں اس کا گیئر آئل ڈرین کر لیں گے تاکہ یہی گیئر آئل دوبارہ استعمال کیا جا سکے، کیونکہ کسٹمر نے بھی ریسنٹلی ہی چینج کیا تھا۔ اور اس بات کا خیال کریں کہ ڈرین پلگ گیئر آئل کا جب بھی کھولیں اس کے میگنیٹ کے ساتھ لگے ہوئے کچرے کو صاف کر کے پھر دوبارہ فٹنگ کی جائے۔ اور دوستو، سسپینشن کا کوئی بھی کام کرنے کے لیے یا ویل کو اوپن کرنے کے لیے کمپنی نے جو جیک کے لیے پراپر جگہ دی ہوگی صرف اسی کے نیچے جیک لگائیں۔ دیکھیں، کمپنی نے پراپر گاڑی کے نیچے ایک جگہ دی ہوئی ہوتی ہے جیک کے لیے، صرف اسی پر جیک لگائیں تاکہ کسٹمر کے پینل کا نقصان نہ ہو۔ اور ٹرانس ایکسل کو کھولنے کے لیے سب سے پہلے جیک سے پہلے اس کے ایکسل کا بولٹ لوز کر لیا جائے، جو کہ جیک سے پہلے ایزیلی لوز ہو جائے گا۔ اس کے بعد گاڑی کو جیک لگایا جائے اور جیک کے ساتھ سیفٹی سٹینڈ لازمی رکھا جائے۔ سیفٹی کو فرسٹ پریورٹی پر رکھیں۔ اس کے بعد آپ کو ویل کھولنا ہے۔ ویل کھولنے کے بعد بال جوائنٹ کا جو نٹ ہے اس کے اوپر لگے ہوئے لاک کو اتاریں گے اور بال جوائنٹ کا نٹ کھول کر لور آرم کو دبا کر بال جوائنٹ کو نیچے کر لیں گے، جس سے ہمارا ایکسل ایزیلی باہر آ جائے گا۔ ایکسل کو باہر نکالنے کے بعد یہ دیکھیں آپ کے سامنے پڑا ہوا ہے، جس کے ربڑ کے بوٹ تو بالکل ٹھیک ہیں لیکن پھر بھی ایکسل کی بہت بری ساؤنڈ آ رہی ہے۔ یہ دیکھیں، اس کے اندر بہت زیادہ چھنکار کی آواز ہے جو کہ کسٹمر کو کافی ڈسٹرب کر رہی تھی۔ اسے کھولتے ہیں اور آپ کو دکھاتے ہیں کہ یہ خشک چلنے کی وجہ سے اس طرح ویئر ٹیئر کا معاملہ بنا اور یہ خراب ہو گیا۔ یہ دیکھیں، ہم نے اسے اوپن کر لیا ہے اور یہ خشک چلنے کی وجہ سے اس کے اندر گریس ختم ہونے کی وجہ سے اس کے اندر ویئر ٹیئر بڑھی ہے اور یہ بالکل خراب ہو گیا ہے۔ ٹرانس ایکسل جب بھی اوپن کریں تو اس کی انر سائڈ بھی لازمی چیک کریں، خواہ وہ تو نہیں خراب، اس کی انر سائڈ کو اچھے سے چیک کریں۔ اس کے اندر کوئی بھی فری پلے نہیں ہونی چاہیے۔ آؤٹر سائڈ کا ایکسل ہم نیا ڈال رہے ہیں پلاٹینیم کمپنی کا، جو کہ آپ کو ویڈیو میں نظر آ رہا ہے کہ اس کے ساتھ گریس اور کلمپ اور بوٹ، ربڑ کا بوٹ اس کے ساتھ ہی آتے ہیں۔ اس کی فٹنگ سٹارٹ کرتے ہیں اور آپ کو دکھاتے ہیں۔ اس کو فٹ کرنے کے بعد اس کے اندر گریس کو اچھے سے ری فل کیا جائے تاکہ ویئر ٹیئر کم سے کم ہو اور یہ ایکسل ہمارا جلد خراب نہ ہو۔ تو اسے ری فل کرنے کے بعد اس کے بوٹ کے کلمپ اچھے سے ٹائٹ کر دیے جائیں گے۔ یہ دیکھیں، ایکسل ہمارا ریڈی ہو چکا ہے، اس کے لاک وغیرہ اچھے سے لگا دیے گئے ہیں۔ اب اس کو ہب اور گیئر کے اندر فٹ کرتے ہیں اور آپ کو دکھاتے ہیں۔ یہ دیکھیں، ایکسل ہمارا بالکل ریڈی ہے فٹنگ کے لیے۔ تو اسے فٹ کرنے سے پہلے آپ کو اس بات کا خیال کرنا ہے کہ اس کے آگے جو سائڈ گیئر کے اندر جانی ہے اس کے اوپر ایک لاک پن ہوتی ہے، وہ لازمی چیک کر لیں کہ اس کے اندر ایک فری پلے بھی ہو اور وہ موجود بھی ہو۔ اور ایکسل کو فٹ کرنے سے پہلے آپ نے گیئر آئل کو ری فلنگ بولٹ پہلے ہی کھول لینا ہے۔ یہ دیکھیں، جیسا کہ ہم نے ایکسل فٹ کرنے سے پہلے ہی اسے کھول لیا تھا اور ایکسل ہمارا فٹ ہو چکا ہے۔ اب اس کے اندر گیئر آئل ڈالتے ہیں اور آپ کو دکھاتے ہیں۔ گیئر آئل ڈالنے سے پہلے اس بات کی تسلی کر لیں کہ لور آرم کے اوپر بال جوائنٹ کا نٹ اچھے سے ٹائٹ کر دیا جائے اور اس کا لاک لگا دیا جائے اور اس کا نٹ بھی اچھے سے ٹائٹ کر دیا جائے۔ اور ایکسل اگر نیو ڈالا ہے تو اس کا نٹ بھی نیو ہی لگائیں تاکہ اس کی چوڑی وغیرہ خراب نہ ہو اور دوبارہ کھولنے میں آپ کو پریشانی نہ ہو۔ پرانے ایکسل کا نٹ کبھی بھی نئے ایکسل کو نہیں لگانا، اس سے چوڑی خراب ہوگی اور آپ کو دوبارہ کھولنے میں پریشانی کا سامنا کرنا پڑے گا۔ تو نئے ایکسل کے ساتھ نئے ایکسل کا نٹ ہی استعمال کریں، پرانے ایکسل کا نٹ کبھی بھی استعمال نہ کریں۔ اب اس کے اندر گیئر آئل ڈالتے ہیں اور آپ کو دکھاتے ہیں۔ گیئر آئل کسٹمر نے ریسنٹلی ہی چینج کیا تھا، اسی لیے جو گیئر آئل گاڑی کے اندر سے نکلا ہے وہی استعمال کر رہے ہیں۔ گاڑی ہماری کی فٹنگ بالکل مکمل ہو چکی ہے۔ اب یہ ڈرائیو کے لیے ریڈی ہے اور کسٹمر کے ریویوز لے کر آپ کو بتاتے ہیں۔ کسٹمر ٹیسٹ ڈرائیو کر کے آئے ہیں جو کہ بتا رہے ہیں کہ گاڑی بالکل کلیئر ہے، کسی قسم کی کوئی بیڈ ساؤنڈ نہیں آ رہی۔ فرینڈ، آپ کے پاس کوئی بھی گاڑی ہے، اس کا انجن وائز یا سسپینشن وائز کوئی بھی کام ہونے والا ہے، آپ ہم سے کانٹیکٹ کر سکتے ہیں۔ ارائیں آٹوموبائل ڈسکا ویڈیو اچھی لگے تو لائک، فالو، شیئر لازمی کیجیے گا۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں۔ اللہ حافظ۔